الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحر ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم آخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون ایٹمی دھماکہ کے بارے میں کچھ سن لیں. پہلے ایٹمی دھماکہ, سب سے پہلی خبر تو یہ ہے کہ کل جیسے میں نے یہ خبر سنی مغرب کی نماز میں, جیسے میں پہنچا لوگ کھڑے ہو چکے تھے نماز کے لیے, میں نے سب سے پوچھا بتائیے ہم لوگ امریکہ پر حملہ کریں گے کون کون ساتھ چلے گا,
تو الحمد للہ تعالیٰ سب نے ہاتھ اٹھا اٹھا کر کہا ہم چلیں گے چلیں گے امریکہ پر حملہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. نماز سے جیسے فرضوں سے فارغ ہوئے پھر خیال ہوا کہ معلوم نہیں شاید کچھ لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہوں کچھ لوگوں نے نہ اٹھائے ہوں, اس لیے پھر میں متوجہ ہو گیا مقتدیوں کی طرف. پھر کہا کہ میں چہروں سے پہچان رہا ہوں, جو جو لوگ جہاد کے دشمن ہیں ان کو میں چہروں سے چہرہ دیکھ کر پہچان جاتا ہوں, اس لیے کہ قرآن مجید کی ہدایت کے مطابق جہاد کا نام سن کر ان کی آنکھیں الٹ پلٹ ہو جاتی ہیں, پھرنے لگتی ہیں. کأنہ یغشی علیہ من الموت, موت کی غشی جیسے پاری ہو گئی, میں پہچان جاتا ہوں کہ جہاد کا دشمن ناظر مغشی علیہ من الموت. دو جگہ پر ہے, سورہ محمد میں بھی ہے. یہ عجیب بات بعد میں بات کہ وہ سورہ جس میں پورا ذکر قتال قتال قتال, اس کا نام سورہ محمد, معلومات محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قتال دونوں لازم ملزوم. اس لیے پھر میں نے مڑ کر دیکھا سب کی طرف, ارے ہم امریکہ پر حملہ کرنے والے ہیں کون کون چلے گا؟ پھر سب نے دوبارہ ہاتھ اٹھا دیا اور تیار ہیں تیار. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے. تو عشاء کی نماز میں امام صاحب نے جو قرات کی تو اس میں رکوع ایسے ہی منتخب کیے, جہاں امام دو ہیں زیادہ تر جو نماز پڑھاتے ہیں, ان میں سے ایک تو وہ ہیں جو زیادہ نماز پڑھاتے رہے ہیں, وہ تو اکثر جہاد کی آیات نماز میں بھی خطبے میں بھی جہاد کی آیات پڑھتے ہی رہتے ہیں, مگر جو نائب امام ہیں تو ان سے کبھی نہیں سنا تھا جہاد کی آیات پڑھتے ہوئے. کل عشاء میں نائب امام صاحب نے نماز پڑھائی, انہوں نے دونوں رکعتوں میں جہاد کی آیات پڑھی جس میں اللہ تعالی نے بہت ڈانٹا بہت ڈانٹا بہت ڈانٹا, اگر جہاد میں نہیں نکلے تو دیکھو پھر تمہارا کیا بناتا ہوں, بہت ڈانٹا. پھر دوسرے رکعت میں جو آیات پڑھی اسی کے ساتھ کی دوسرا رکوع, اس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی رگڑائی کی ہے جو مسلمان کہلاتے ہیں پھر جہاد میں نہیں نکلتے, بہت رگڑا بہت رگڑا کہ یہ منافق لوگ ہیں جو کہلاتے ہیں مسلمان پھر جہاد میں نہیں نکلتے. امام صاحب نے جیسے سلام پھیرا تو میں نے کہا واہ پٹھے واہ, باتیں ذرا جو یہاں سے سنتے ہیں کچھ دلوں میں اتارا کریں آگے پھیلایا کریں. امام صاحب سلام پھیر کر فارغ ہوئے تو میں نے کہا واہ پٹھے واہ. دوسرا جملہ یہ کہا کہ میرے اللہ نے تو بھائیوں کو بھی رگڑ ڈالا. دوسرے رکوع میں یہ تھا نا جو لوگ جہاد میں نہیں نکلتے وہ منافق ہیں اور بہت رگڑا ان کو بہت, واہ میرے اللہ واہ بھائیوں کو بھی رگڑ ڈالا, اس کے رگڑ سے کون بچے؟ بس اس کی اطاعت کے بغیر تو ان کی گرفت سے کوئی نہیں بچ سکتا. جو آیات کئی ہفتوں سے پڑھ رہا ہوں, قد کان لکم آیات فی فئۃ للتقطا, چار پانچ آیات ہیں کئی ہفتوں سے پڑھ رہا ہوں, اس سے اصل مقصد ان کے پڑھنے سے جہاد کا بیان ہے. ان آیات میں
بالترتیب بیان کیا گیا ہے. پہلی آیت میں جہاد, جہاد میں مجاہدین کے ساتھ اللہ تعالی کی نصرت کے عجیب عجیب کرشمے, اللہ کی مدد کیسی کیسی ہوتی ہے, بہت عجیب کرشمے. دوسری آیات میں جو لوگ جہاد سے ڈرتے ہیں ان کی بیماری کا بیان ہے کہ ان میں بیماری کیا ہے. تیسری آیت میں بیماری کا علاج ہے, چوتھی میں بھی بیماری کا علاج ہے, پانچویں میں تمغے ہیں, تمغے کہ جو لوگ بیماری کا علاج کروا لیتے ہیں اور اپنے اللہ کو راضی کر لیتے ہیں, اللہ کی راہ میں جانے دینے لینے کے جوہر دکھاتے ہیں. جوہر جانے لینے دینے, شاید میں نے پہلے دینے لینے کہہ دیا, لینے دینے اصل مقصد ہے, اللہ کے دشمنوں کی جانے لینا, لینے کا جذبہ اتنا ہو, اتنا ہو کہ بس پھر اپنی جان بھی دے دے ہو اسی میں. جان دی ہوئی انہیں کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. ان آیات میں اس کا بیان ہے, مگر میرے پاس کا معمول یہ ہے کہ جو اصل مضمون, جو اصل میں مقصد ہوتا ہے اور آیات کا جو صریح مفہوم ہوتا ہے اس کو تو رکھ دیتا ہوں بعد کے لیے. پہلے اس کے مقدمات, اس کی تمہیدات, اس کے مبادی, اس کے حوالی, جو جو چیزوں سے ثابت ہوتی ہیں اور جن جن چیزوں کی اس میں ضرورت ہے ان کا بیان پہلے شروع کر دیتا ہوں. کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ ان حوالی مبادی ان کا بیان ہوتے ہوتے اصل آیت کا ترجمہ اور مفہوم رہ جاتا ہے, کئی کئی ہفتوں اس پر بیان چلتا رہتا ہے. ایسے یہ آیات, قد کان لکم آیت فی فئتین التقاتا, کئی ہفتوں سے جو اس پر بیان چل رہا ہے اہل علم کو شاید کچھ اشکال بھی ہو کہ آیتیں تو کیا پڑھ رہا ہے اور بیان کیا ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہی ہے, جہاد میں کامیابی نہیں ہو سکتی جب تک کہ اللہ کو راضی نہیں کریں گے. اس لیے اللہ تعالی کو راضی کرنے کے طریقے ان پر جو بیان شروع ہو گیا تو ابھی تو وہی چل رہا ہے, ان کی کچھ تفصیل جو بیان شروع ہو گیا اس کے بعد پھر ان آیات میں جہاد کا حکم ہے اور اس کی تفصیل بعد میں بیان کرنے کا ارادہ ہے. واللہ الموفق وهو المستعان, بلا حول ولا قوة الا بی. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے بیان کروا دیں, قبول فرمائیں, صدقہ جاریہ بنائیں. وہ آیات تو ہیں اپنی جگہ پر, ابھی باقی ہیں. نیا سلسلہ جو شروع ہوا ایٹمی دھماکے کا, اس کے لیے میں نے دو آیتیں آج مزید پڑھی ہیں. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا انهم لا يعجزون, موقع کے مناسب دیکھیں کیسی آیات ہے, ایسے لگ رہا ہے کہ اسی موقع کے لیے نازل ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کا علم تو علم محیط ہے, علم محیط. قیامت تک کے حالات پر اللہ کا علم محیط ہے, اس لیے اس نے جو آیات نازل فرما دیں قیامت تک کے حالات جیسے جیسے آتے جائیں گے تو ایسے لگتا ہے کہ ہے ہی اسی لیے. فرمایا ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا انهم لا يعجزون, کافر لوگ یہ خیال ہرگز ہرگز نہ کریں, یہ خیال اپنے ذہنوں سے نکال دیں کہ وہ ضرب مومن سے بچ کر کہیں بھاگ جائیں گے. یہ خیال نکال دیں ذہنوں سے, کافر اور کافر, کافروں کے بچے, پوری دنیا کے کافر, خواہ عیسائی ہوں, خواہ یہودی ہوں, خواہ ہندو ہوں, ہندو جن کا مذہب چوٹی تمدن ایک لنگوٹی, ہمارا میل کیا اس قوم سے, یہ قوم کھوٹی ہے کہ مذہب ان کا چوٹی تو تمدن ایک لنگوٹی ہے. لنگوٹی
گائے کے پیشاب پینے والے، بندروں کی عبادت کرنے والے، یہ اتوار منگل وغیرہ والے، اتوار منگل بدھ وغیرہ والے، یہ ہندی مشرک، خواہ ہندو ہوں خواہ یہودی ہوں خواہ عیسائی ہوں یا بدھ مذہب کے، اور دنیا کے کوئی بھی کافر ہوں، کافر تو سبھی ہیں، میرا اللہ فرما رہا ہے. ایسے لگتا ہے کہ ابھی ابھی نازل ہوئی ہے یہ آیت. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ سَبَقُوا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. کافر اپنے دماغ سے یہ خیال نکال دیں، لا يحسبن نون ثقیلہ، یعنی بالکل دماغوں سے یہ خیال نکال دیں، کبھی یہ بات سوچے بھی نہیں، بالکل دماغوں سے نکال دیں کہ وہ ضرب مومن سے بچ کر نکل جائیں گے، نہیں بچ سکیں گے. لا يعجزون، یہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکیں گے، ضرب مومن کے ساتھ اللہ کی نصرت ہے، اللہ کی مدد ہے، مومن کی چوٹ سے نہیں بچ سکتے. یہ ایٹمی دھماکے کر کر کے سمجھتے ہیں کہ اس سے ہم مسلمانوں کو ڈرا دیں گے اور بچ جائیں گے، نہیں بچیں گے. اعیدوا لہم ما استطعتم، جب پہلی آیت میں یہ فرما دیا ہے کہ مسلمانوں کے دوارب سے نہیں بچ سکتے، تو کہیں مسلمان ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر ایسی نہ بیٹھے رہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ لڑتا رہے گا قوم موسیٰ کی طرح. اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، موسیٰ تو جا، تیرا رب جا، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے. مسلمانوں کو تنبیہ فرماتے ہیں دوسری آیت میں، کافر غرب مومن سے ہرگز نہیں بچ سکیں گے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، بشرطے کہ مومن کچھ کام بھی تو کرے. مومن کو کام کیا کرنا ہے؟ جتنی قوت ہو سکے اور جتنے اسلحہ ہو سکیں وہ کافروں کو مارنے کے لیے تیار کرو، تیار رکھو، تیار کا مظاہرہ بھی کرو. جتنی قوت کی استطاعت ہو، جتنے اسلحہ کی استطاعت ہو، وہ تیار رکھیں. ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم، اللہ کے دشمنوں کو، اپنے دشمنوں کو اپنی قوت کے مظاہرے سے، اسلحہ کے مظاہرہ کر کر کے ان کو ڈراؤ. مظاہرہ نہیں کریں گے تو وہ ڈریں گے کیسے؟ کل جو دھماکے ہوئے تو پورے وہاں کھلبلی مچ گئی ہے، ہندوستان میں پلٹ پلٹ ہو رہی ہے، یہ تو دھماکے کی ابھی خبر سن کر ہو رہے ہیں. اور کہیں دھماکہ لگا جب ہندوستان کی چوٹی پر تو دھوتی ساری دھلانی پڑے گی، سب کی دھوتیاں دیکھیں کدھر کو جاتی ہے، پھر گنگا میں جا کر دھوئیں گے گنگا میں. فرمایا ہے کہ ایسے قوت تیار کریں، ایسے اسلحہ تیار کریں جتنے ہو سکیں، ان کا مظاہرہ بھی کریں. مظاہرہ کریں گے جبھی تو وہ ڈریں گے، مظاہرہ نہیں کریں گے ڈریں گے کیسے؟ تو ایسے لگ رہا ہے کہ کل کے دھماکے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری. اور آگے فرمایا آخرین مین دونی ہیم، ایک تو یہ کھلے دشمن ہیں، ہندو، یہودی، عیسائی. آخرین مین دونی ہیم لا تعلمونہم اللہ یعلمہم، کچھ اور بھی دشمن ہیں تمہیں پتہ نہیں، اللہ جانتا ہے وہ کون ہیں. میری بات کی طرف توجہ چاہیں کم کریں، جا کر تفسیریں اٹھا کر دیکھیں، قرآن مجید کی تفسیریں اٹھا کر دیکھیں کون ہیں. فرمایا بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کا تمہیں علم نہیں کہ وہ بھی تمہارے دشمن ہیں، اللہ جانتا ہے کہ وہ بھی تمہارے دشمن ہیں. مفسرین لکھتے ہیں کہ اس سے مراد وہ منافق ہیں جو جہاد میں نہیں جاتے تھے، خود کو مسلمان ظاہر کرتے تھے مگر اندرونی طور پر مجاہدین اور جہاد کے خلاف سازشیں کرتے تھے، لوگوں کو روکتے تھے،
مت نکلو مت نکلو مت نکلو، یہ وہ لوگ مراد ہیں. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو متنبہ فرما رہے ہیں کہ یہ کہنے کو تو مسلمان ہیں تمہارے ساتھ ہیں، مگر یہ بھی ویسے ہی کافر ہیں، انہیں جیسے ہیں یہ بھی. ضرب مومن سے جیسے ہندو نہیں بچیں گے، یہودی نہیں بچیں گے، عیسائی نہیں بچیں گے. یہ خبریں تو صاحب سن رہے ہوں گے کہ جزیرہ عرب کا محاصرہ جن فوجوں نے کر رکھا ہے، اب وہ ڈر کے مارے بھاگ رہے ہیں. ابھی تو باہر حذیفی، امام حذیفی نے ایک ایٹم چھوڑا تو یہاں کے ہزاروں ایٹموں سے بہتر. کیسٹیں کیسی جا رہی ہیں، ہزاروں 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 کیسٹیں، دیکھیے سامنے کتنے بڑے بڑے ڈبے رکھے ہوئے، ہزاروں ہزاروں کیسٹیں پوری دنیا میں نکل رہی ہیں. با امام حذیفی، اللہ تعالیٰ تیرے مقاصد کو تجھے کامیاب فرمائے. وہاں رہتے ہوئے ان کے سامنے ایسا آئٹم چھوڑا کہ بس کچھ نہ پوچھے. فرمایا آخرین من دونہم لا تعلمونہم اللہ یعلمہم. ایسے لوگ بھی ہیں جن کو ڈرایا کریں، جن کو تم لوگ نہیں جانتے، اللہ جانتا ہے. اوپر اوپر سے وہ تمہارے ساتھ ہیں، مسلمان کہلاتے ہیں، در حقیقت وہ جہاد میں تمہارے دشمن ہیں. ان کو بھی ڈراتے رہو، ساتھ ہی رکھو ان کے. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم أنتم لا تظلمون. جہاد نے ہمت بڑھانے کے لیے ایک نسخہ بھی بتا دیا، اور وہ بھی ایسے معلوم ہوتا ہے کہ بالکل آج کے حالات کے مطابق ہے، ایک ایک چیز آیات میں اس کے مطابق. ایٹمی دھماکے کرنے سے بڑا خطرہ یہ کہ ملک میں کفایت شعاری بہت کرنا پڑے گی، مال کی کمی ہو جائے گی، تنگ دستی آ جائے گی. تو یہ تو ابھی دھماکے کرنے سے، اور آگے جب حملے کریں گے امریکہ وغیرہ تک سارے کے سارے، تو اس وقت پہ تو پھر اور بھی آپ لوگوں کو مال زیادہ خرچ کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ تیار کر رہے ہیں. یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ آیات جو پڑی ہے بالکل ان کی لمبی چوڑی تفسیر نہیں، بالکل ٹھیٹھ اتنے ہی اتنے ترجمہ ہی بتا رہا ہوں. جہاد میں جو کچھ خرچ کرو گے وہ ضائع نہیں جائے گا، یوفا الیکم، وہ سب تمہیں مل جائے گا، دنیا ہی میں ملے گا. انتم لا تظلمون، ظلم نہیں ہوگا، اللہ ظلم نہیں کرے گا کہ ایٹمی دھماکے کی وجہ سے کچھ مالی تنگی ہوئی، اس کے بعد پھر جہاد میں تو اور بھی زیادہ مال خرچ کرنا پڑیں گے، اور کہیں سمجھیں گے بھوکے مر جائیں گے. ایسے نہیں ہے، جو کچھ خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ تمہیں پورا پورا دیں گے، ظلم ہرگز نہیں کریں گے. ہوشیار رہو ہوشیار، کوئی تنگی نہیں آئے گی. یہاں تو یہ ہے کہ پورا پورا دے دیا جائے گا، یعنی کسی نے ہزار روپے دیے تو ہزار اس کو مل جائیں گے، مگر اس کی تفصیل دوسری جگہ پر ہے. قرآن مجید میں دوسری جگہ پر یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں جو کچھ خرچ کرتا ہے کم از کم 700 گنا تو اللہ تعالیٰ دے دیتے ہیں. مزید فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اللہ جس کے لیے چاہیں جتنا بڑھا دیں، آخر کی کوئی حد معین نہیں کی. کم از کم کی تو حد بتا دی کہ 700 گنا ملے گا، اور زیادہ کی تو کوئی حد ہے ہی نہیں، بے حد و حساب جتنا بڑھا دیں. یہ تو وعدہ ہے مطلقاً اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنے پر. جہاد میں مال خرچ کرنے کا اجر اس سے بھی زیادہ ہے، اور جہاد میں وقت لگانے کے بارے میں میرا بال جو چھپا ہوا ہے ہر پریشانی کا علاج، اس کے آخر میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ ہے. قصہ بہت لمبا ہے، اس کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 100,000 کو بڑھا کر 6 کروڑ بنا دیا، 600 گنا بڑھا دیا.
سو لاکھ کا ایک کروڑ ہوتا ہے تو چھ کروڑ چھ سو گنا ہو گیا. یہ برکت ہے جہاد میں وقت لگانے کی. یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے ہیں. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اپنے وعدوں پر ایمان کامل، ایقان کامل، اعتماد کامل عطا فرمائیں. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے ہیں، پھر بھی اگر مسلمان کو اعتماد نہیں آتا تو وہ خود کو مسلمان کہلاتا ہی کیوں ہے؟ چھوڑ دے پھر کوئی دوسرا مذہب اختیار کرے. یا اللہ تو اپنی رحمت سے اپنے وعدوں کو، ہر مسلمان کو اپنے وعدوں پر یقین کامل عطا فرما. ان خفتم عیلۃ فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ، اللہ کے دشمنوں کی طرف سے مدد بند ہو جانے کی صورت میں فقر و فاقہ کا خوف نہ ہو مسلمان کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافروں کی طرف سے اگر مدد نہیں ملتی، تعلقات منقطع کر لیتے ہیں اللہ کی خاطر، اللہ کا دین دنیا پر قائم کرنے کے لیے، تو فقر و فاقہ سے مت ڈرو. فصافہ یغنیکم اللہ من فضلہ، بہت جلد، دیر سے نہیں، بہت جلدی، سوف بہت جلدی اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے فضل و کرم سے غنی کر دے گا. اس لیے دشمنوں سے تعلقات منقطع کرتے ہوئے اللہ کی خاطر فقر و فاقے کا خوف کرنا ہرگز ہرگز کسی مسلمان کو زیبا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. ان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، اگر تم اللہ کے دین پر مضبوط رہو اور اللہ کی نافرمانیوں سے بچتے رہو تو کافروں کا کوئی مکر، کوئی تدبیر، کوئی فریب تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچنے بچانے کی کوشش کر. جہاد کی تیاری نہ کرنا، جہاد کے لیے نہ نکلنا، دوسروں کو نکالنے کی کوشش نہ کرنا، یہ بھی اسی نافرمانی میں داخل ہے. دوسری نافرمانیاں بھی چھوڑیں، جہاد میں غفلت کی نافرمانیاں بھی چھوڑیں، تو اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد تمہارے ساتھ ہوگی. آگے دو تین باتیں کس موقع پر کرنا کیا چاہیے. نمبر ایک، امریکہ کی غلامی سے آزادی. نمبر دو، گناہوں سے بچنے بچانے کی کوشش. حکومت پر فرض ہے کہ خود بھی اللہ تعالیٰ کی ہر قسم کی نافرمانیوں سے توبہ کا اعلان کرے اور عوام کو بھی ہر قسم کی نافرمانیاں چھوڑنے پر مجبور کرے. نمبر تین، عوام کو دعوت جہاد. نمبر چار، دینی مدارس میں جہاد کی تربیت. نمبر پانچ، شیخ حذیفی کی صدائے جہاد. نمبر ایک، حکومت پاکستان نے اب رویہ اختیار کیا کہ امریکہ کے شکنجے سے نکل گیا. یہ کام کرنا چاہیے تھا کئی سال پہلے، پاکستان بنتے ہی فوراً کرنا چاہیے تھا. الاسلام یعل بلا یعلا، اسلام ہمیشہ غالب رہے گا، کبھی بھی کسی کے سامنے اسلام جھکے گا نہیں، ہمیشہ غالب رہے گا. بیرونی طاقتیں کفار کی، خواب و مغربی ہوں یا مشرقی ہوں، کہیں کی بھی ہوں، مالی اعتبار سے یا کسی دنیاوی مفاد کے اعتبار سے، ان کے سامنے جھکنا اسلام کی غیرت کے خلاف ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ مسلمان کافر کے سامنے جھکے. وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُسْلِمِينَ سَبِيلًا عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا وَلَن يَجْعَلَ، ہرگز نہیں کرے گا. اللہ کی باتوں پر کچھ یقین آ بھی رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے؟ اللہ ہرگز نہیں کرے گا، ہرگز کافروں کو مومنین پر اللہ مسلط کر دے، ہرگز نہیں کرے گا، ہو ہی نہیں سکتا. یہ مومن ہو کر کافروں سے اتنے سال کیوں ڈرتے رہے، ان کے دست لے کر کیوں رہے، ان کی چاپلوں سے خوشامد کیوں کرتے رہے،
یہ کام تو پہلے دن کرنا چاہیے تھا، مگر خیر اب بھی ہو گیا تو بھی چلیے غنیمت ہے، وہ بھی گرا نہیں جو گرا پھر سنبھل گیا. اللہ تعالیٰ نے ان کو اغیار سے پٹوا کر اتنی سی عقل دے دی کہ اب ان کے شکنجے سے نکل جائیں. اگر یہ مار کھا کر عقل آئی مگر بھارا تات ہو گئی نا، الحمدللہ یہ بھی غنیمت ہے. کسی کی بیوی ہو بد چلن، بدماش، بد کردار، فاسقہ، فاجرہ، کافرہ، تو اس کو چاہیے تو یہ کہ اس کے ساتھ شادی ہی کیوں کی. اور اگر پہلے معلوم نہیں تھا جیسے پتا چلا فوراً چھوڑ دے. مگر یہ تو بیگم کے تابع ہے، بیگم ناراض نہ ہو جائے، ہے میری بیگم، میری لیلہ کہیں ناراض نہ ہو جائے. اس کی چپٹیں کھا رہا ہے، کرچلی کھا رہا ہے، وہ پٹائی لگا رہی ہے، اور یہ ضرب الحبیب الزبیب، ضرب الحبیب الزبیب، ضرب الحبیب الزبیب، یہی وظیفہ پڑ رہا ہے. ضرب الحبیب نمبر 3، عوام کو دعوت جہاد. ایسے موقع پر عوام کو جہاد کے لیے تیار کرنے کی غرض سے بہت زیادہ اہمیت اس چیز کی ہے کہ حکومت ہر ہر شہر میں، ہر ہر قصبے میں جگہ جگہ جلسوں کا انتظام کرے جہاد کے نام سے. اور جو پرانے مجاہدین ہیں، جہاد کی جتنی تنظیمیں ہیں پاکستان میں یا کشمیر میں یا افغانستان میں یا دنیا میں اور کہیں بھی، جتنے ملکوں میں جہاد کی تنظیمیں ہیں، آپ لوگوں کو شاید معلوم ہے یا نہیں، یہ تختی قوت ہو گئی، تختی قوت ہو گئی، خطوط پھیل گئے پوری دنیا میں، خطوط جہاد کے پھیل گئے. ایک عرب مجاہد مجھے کہنے لگے کہ دیکھیے تختی قوت ہو گئی ہے. تو میں نے لفظ یہ پہلی بار سنا تھا، میں سمجھا نہیں، میں توجہ سے سننے لگا کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہ ساری دنیا میں مجاہدین کی سب پوری دنیا پہ ایک ہو چکی ہے، اور اللہ کرے کہ اور زیادہ تختی قوت اور بھی زیادہ ہو جائے. تو مجاہدین کی جہاں جہاں بھی تنظیمیں ہیں، خواہ وہ اندرونی ملک ہوں یا بیرونی ملک، پورے ملک میں، پاکستان کے قصبے میں یہ حکومت کا فرض ہے. اگر بچنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو بچانا چاہتے ہیں، اپنے ملک کو کافروں سے بچانا چاہتے ہیں، تو اس کا واحد ذریعہ یہ ہے کہ جلسے قائم کریں، جہاد کے نام سے قائم کریں. جہاد کے موضوع پر جلسہ ہو رہا ہے، جلسے کو سمجھتے نہیں تو کانفرنس ہوگی. تو چلیے مسلمانوں کی زبان بولیں، جلسے قائم کریں، آپ اس کو کانفرنس سمجھ لیں. اس میں دعوت میلادی مولویوں کو نہ دیں، ان میں بلائیں مجاہدین کے قائدین کو، حرکۃ الانصار کے قائدین کو. اس میں دعوت دیں طالبان کے قائدین کو. اس میں دعوت دیں حماس کے قائدین کو. اس کو دعوت دیں اسامہ کے قائدین کو. اور جگہ جگہ جلسے کریں، جگہ جگہ. اور پھر جو مجاہدین کی جو جماعتوں کے تنظیموں کے قائدین ہیں، وہ جہاد پر تقریریں کریں، ان کی تقریروں کا اثر ہوگا. ایسے بیٹھے بیٹھے کام نہیں چل جائے گا، دھماکے چھوڑ دیے اور خوش ہو رہے ہیں کہ بہت کام کر لیا ہم نے. نمبر 4، دینی مدارس میں جہاد کی تربیت. حکومت پر یہ بھی ضروری ہے کہ دینی مدارس میں زیادہ سے زیادہ جہاد کی تربیت گاہیں قائم کرنے میں زیادہ سے زیادہ تعاون کرے. پوری دنیا نے دیکھ لیا، یہ حقیقت اب کوئی چھپی نہیں رہی، پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ افغانستان سے روس کو بھگانا، روس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، اور روس پر ایسی ضرب کے تا قیامت اٹھنے کا کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا.
اللہ تعالی نے یہ کام دینی مدارس کے مسکین نہتے طلبا سے لیا ہے، پوری دنیا کو یہ حقیقت معلوم ہے. آج مجھے خیال آیا کہ شاید ان لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہے کہ طالبان کیا چیز ہیں. طالبان طالب کی جمع ہے فارسی میں، طالب علم دین. جو طالب ہے یعنی طالب علم دین، فارسی میں اس کی جمع ہے طالبان، عربی میں اس کی جمع ہے طالبا. یہ طالبان کوئی الگ سے چیز نہیں ہے، انہیں دینی مدارس کے مسکین نہتے طالبا چٹائیوں پر بیٹھنے والے اور علم دین پڑھنے پڑھانے والے یہ لوگ ہیں جنہوں نے شروع میں کچھ تربیت بھی حاصل نہیں کی تھی، اسلحہ بھی نہیں تھا، چاقو، درانتیاں، چھریاں، کلہاڑیاں یہ لے کر اللہ کے نام پر جب نکلے ہیں میدان میں تو کیسے کیسے دشمنوں کے جدید سے جدید اسلحہ خود کار. ایک ایک طالب علم کیسے کیسے جنگی جہازوں کو گرا رہا ہے، ایک ایک بہت ماہر ایسے ہو گئے کہ بڑے زبردست جنگی جہازوں کو گرا رہے ہیں. اب جو درب مومن آیا ہے اس میں ملا یار محمد کا دیا ہوا ہے کہ انہوں نے وہ جنگی جہاز جو گرایا روس کا، ملا یار محمد نے. پہلے تو ملا یار محمد کی ظاہری صورت دیکھ لیں، توجہ سے دیکھیں، توجہ سے. ملا یار محمد، جب ہم لوگ ہرات گئے تو وہ ہم سے ملنے آئے. اس زمانے میں وہ ہرات کے والی تھے، اب غزنی کے والی ہیں. جب ہم سے ملنے آئے تو جب کسی بڑے کے اعتقاد میں کوئی ملنے جاتا ہے، جس سے ملنے گئے اس کو بھی اپنا بڑا سمجھتے ہیں اور خود بھی والی ہیں، والی ہرات. اتنے بڑے مجاہد کے، روس کے بڑے بڑے جہازوں کو گرانے والے، وہ جب آتے ہیں تو بٹن ایسے لگے ہوئے تھے، دیکھ رہے ہیں، گریبان میں نیچے کا بٹن اوپر کے چاک میں لگا ہوا. والی وہ کہتے ہیں گورنر کو، ملا یار محمد والی ہرات، ہرات کے گورنر صاحب کی یہ صورت تھی. وہاں کے بڑے بڑے وزراء اور بہت ہی جلیل القدر مناصب رکھنے والے بہت سے حضرات یہاں تشریف لاتے رہتے ہیں ملاقات کے لیے، مگر میں ان کے نام بھی بھول جاتا ہوں اور ان کے مناصب بھی کوئی چیز یاد نہیں رہتی، اور ملا یار محمد کا نام بھی اب تک یاد، 3 سال گزر گئے ہیں، اب تک نام بھی یاد، منصب بھی یاد، ان کی صورت بھی یاد، ان کی یہ عجیب حیثیت بھی یاد، سب کچھ اب تک یاد ہے، اور انشاءاللہ تعالی آخر دم تک یہ سب چیزیں یاد رہیں گی. ان کے صحت کا میرے دل و دماغ پر ایسا اثر ہے کہ میں ان کی نقل اتارتا رہتا ہوں حفلۃ العلماء میں، علماء اور طلباء کی مجلس میں بٹن بیسے لگا کر ان کی نقل اتارا کرتا ہوں. اس سے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اور ان کی یہ نقل اتارنے میں اپنے لیے بہت بڑی سعادت سمجھتا ہوں. ارے واہ ملا یار محمد، ایسے دینی مدارس سے نکلے ہوئے طلباء، مسکین نہتے، ان کے ذریعے اللہ تعالی نے روس کی کتنی بڑی سوپر طاقت، سوپر جس کے تصور سے امریکہ پر لرزہ طاری ہو جاتا تھا، وہ روس اس کے پرخچے اڑا دیے. دوبارہ اٹھنے کا کوئی تصور بھی نہیں ہو سکتا کہ روس بھی کبھی دوبارہ دنیا میں آ سکے گا، ایسے پرخچے اڑا دیے. اور مارنے کے لیے انہی کا جوتا انہی کے سر پر. ان کے پاس اسلحہ کیا تھا؟ ان کے پاس صرف یہ اسلحہ تھا جیسے میں نے بتایا، چاقو، درانتریاں اور درانتیاں، کلہاڑیاں، چھریاں، جیسے کہ جابر کی چھاونی میں دکھانے کے لیے سب کچھ رکھا ہوا ہے کہ ان چیزوں سے طالبان نے جہاد شروع کیا تھا. انہیں کے جنگی جہاز، انہیں کے ٹینک، انہیں کی توپیں،
انہی کے میزائل وہی انہی سے چھین چھین کے انہی کے سر پہ. اس سے یہ یقین رکھیں کہ ان شاء اللہ تعالی یہ جو اقوام متحدہ کہیں, یورپ کہیں, انگلینڈ کہیں, امریکہ کہیں, کینیڈا کہیں, یہود اور نصارہ کی جو فوجیں جن سے بہت ڈراتے رہتے ہیں کہ خلیج عرب میں ان کی فوجیں لگی ہوئی ہیں, دکھایا گیا ہے اخبار میں کہ اتنے کم فاصلے پر ہیں پاکستان سے کہ جب بھی یہ چاہیں وہاں سے پرواز کر کے یہ جہاز ایٹمی تنصیبات کو تباہ کر سکتے ہیں. اور بحری بیڑا, امریکہ کا بحری بیڑا جو سمندر میں ہے, کتنے کتنے جنگی جہاز اس میں رکھے ہوئے, ان کی صورتیں دکھائی جا رہی ہیں کہ وہ وہاں گردش کر رہے ہیں اور پورے عرب کو احاطہ کیے ہوئے ہیں اور پورے عالم اسلام پر چھائے ہوئے ہیں, ہر طرف سے وہ احاطہ کیے ہوئے ہیں. روس کے حالات سے کچھ عبرت حاصل کریں کہ روس کی بڑی بڑی طاقتیں, بڑے بڑے جنگی جہاز, جتنے بڑے سے بڑے اسلحہ ہو سکتے ہیں اللہ تعالی نے ان کے ہاتھ سے وہ لے کر طلبا کے ہاتھ میں دے دیے اور انہی کے جہازوں سے انہی پر بمباری ہو رہی ہے. اس لیے یہاں تو کچھ اخبار میں یہ لکھ دیتے ہیں ڈرانے کے لیے, تھوڑا بہت ڈرانا بھی مسلمانوں کے لیے ٹھیک ہے, ذرا کچھ ڈریں, خوف پیدا ہو, اپنی تیاری کریں, مگر اگر اللہ تعالی کو راضی کر لیتے ہیں اور دینی مدارس کے طلبا کو زیادہ زیادہ تربیت دیتے ہیں تو پھر یقین رکھیں جیسے روس میں ہوا کہ انہی کے جوتے انہی کے سر پر, انہی کے اسلحہ انہی کی موت کا پیغام بنے ہوئے ہیں. ایسے ہی امریکہ کے بحری بیڑے, برطانیہ کی فوجیں جن کے بارے میں یہ ڈرایا جا رہا ہے کہ تنصیبات پر حملہ کر سکتے ہیں, ایسے کر سکتے ہیں, ایسے کر سکتے ہیں, انشاءاللہ تعالی یہ سارے کے سارے اسلحہ سب قوتیں طالبان کے ہاتھ میں ہوں گی, طالبان انشاءاللہ تعالی. طالبان سے مراد میری وہی افغانستان والے طالبان نہیں ہیں, دینی مدارس کے طالبا ان کو بیدار کریں, وہ افغانستان کے طالبان ہیں, پاکستان کے طالبان کیوں یہ کام نہیں کر سکتے, یہ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور پھر یہ نہیں کہ یہاں کے طالبان الگ ہوں گے, افغانستان کے طالبان الگ ہوں گے, ایسی بات نہیں, یہ سب مل کر پوری دنیا پر ایک حکومت اسلامیہ ہوگی. امارت اسلامیہ تو پوری دنیا پر ایک ہی ہوا کرتی ہے, امیر المومنین ملا عمر رہیں گے اور یہاں کے طالبان وہاں کے طالبان, طالبان بار بار یہاں کے طلبا کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بات سمجھ میں آ جائے کہ طالبان کوئی نئی سی چیز نہیں ہے, طالبان کے معنی ہیں دینی مدارس کے طالب علم, دینی مدرسوں میں پڑھنے والے طالب علم, یہ ہے وہ جماعت طالبان. اس لیے حکومت کی خیریت اسی میں ہے, اگر واقعتاً ملک کو بچانا چاہتی ہے پاکستان کی حکومت تو اس کا ذریعہ یہ ہے. چند چیزیں تو میں نے کل بتا دی تھی, مزید ایک بات اس میں یہ اس کی طرف تنبیہ کر رہا ہوں کہ مدارس دینیہ میں جو طالبا پڑھتے ہیں, جو نسخہ اللہ تعالی نے کامیاب فرمایا روس کو تباہ کرنے کے لیے, وہی نسخہ پاکستان کی حکومت بھی استعمال کرے, مدارس دینیہ میں جہاد کی تربیت گاہیں زیادہ سے زیادہ قائم کرنے میں حکومت اپنی پوری قوت, پوری توانائیاں, پوری پورا پورا تعاون ان کے ساتھ رکھے, تاکہ جیسے وہاں دینی مدارس کے طالبان نے تباہی مچا دی تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ تیار ہوں گے. تو دیکھیے یہ امریکہ وغیرہ کی تباہی ان کے ہاتھوں سے انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی. ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انہم مانعتہم حصونہم من اللہ فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب فريقا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فتابعوا يا أولي الأبصار. يهوديوں کے بارے میں, ابھی تو یہودی دن رہے نا,
یہودیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما ظننتم ان یخرجوا، تمہیں یہ خیال بھی نہیں تھا کہ یہود مدینہ سے نکل جائیں گے، اتنی بڑی قوت یہودیوں کی، تمہارے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ یہ کبھی یہاں سے نکل جائیں گے۔ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ مَانِعَتُهُمْ حُصُونُهُمْ مِنَ اللَّهِ، اور ان کو یقین تھا کہ ان کے قلعے اللہ کی گرفت سے ان کو بچا لیں گے، یہودیوں کے بڑے بڑے قلعے تھے، ان کے قلعے ان کو اللہ کی گرفت سے بچا لیں گے، ان کو یہ یقین تھا کہ قلعوں میں ہم بند ہو سکتے ہیں، مگر فرمایا کہ کوئی چیز بھی کام نہ آئی۔ فَأَتَاهُمْ اللَّهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا، اللہ نے ایسے گرفت اس طریقے سے ان پر عذاب نازل فرمایا کہ ان کو وہم و گمان بھی نہیں تھا۔ اور پھر جو بھاگے یخربون بیوتہم بایدیہم ایدی المؤمنین، اپنے گھروں کو خود ڈھا رہے تھے، مسلمان بھی ان کے گھروں کو ڈھا رہے تھے، وہ خود بھی اپنے گھروں کو ڈھا رہے تھے۔ گھروں کو ڈھانے کے لیے یا تو یہ کہ چند ایسی چیزیں جن کا اٹھانا ذرا آسان ہوگا تو اس میں سے نکال نکال کر گھروں کی دیواریں گرا گرا کر اس میں کوئی کام کی چیز کوئی تھوڑی بہت جو ہاتھ لگ جائے، اور یا اس لیے کہ انہی مکانوں کو مسلمان استعمال کریں گے تو کیوں استعمال کریں، اسی رد میں آ کر گرا کر جاؤ اپنے مکانوں کو، اپنے مکانوں کو خود گرا رہے تھے۔ تو وہی چیز جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی یہاں بھی ہوگی، ذرا پاکستان کے دینی مدارس کے طلباء کا تجربہ تو کرے، اور تجربہ تو پہلے سے ہو چکا ہے روس پر، اس کے باوجود اگر اس پر اعتماد نہیں آتا، پوری دنیا جس چیز کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے اگر اب بھی اس میں کچھ شک و شبہ ہے تو اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ لوگ اندھے ہو گئے، اندھے، اتنی کھلی حقیقت ان کو نظر نہیں آ رہی۔ اور دیکھیے اس میں ابابیل کے ذریعہ اللہ تعالیٰ نے ابرہ کے ہاتھیوں کے لشکر کو تباہ کر دیا، چھوٹے چھوٹے پرندے ابابیل، ابابیل کے معنی بھی علماء کے سمجھ لے کے بتا رہا ہوں، ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابابیل کسی پرندے کا نام ہے، ایسے معنی ہے پرندوں کی جماعتیں، چھوٹے چھوٹے پرندے تھے ان کی جماعتیں اللہ تعالیٰ نے بھیجی، اور ادھر ہاتھیوں کا لشکر، ہاتھی کے اوپر جو ان کے سوار ہیں فوجیں، وہ اس کے سر میں لگتی کنکری، پرندے یا کنکریاں لے کر اڑے، چونچ میں بھی پنجوں میں بھی، سر پر لگتی تھی پورے جسم کو چیر کر ہاتھی پر، پورے ہاتھی سے کچھ چیر کر زمین تک، ایک ایک کنکری، یہ کام کیا۔ تو کیا وہ اللہ اب نہیں ہے جس اللہ نے ابابیل کے ذریعہ ہاتھیوں کے لشکروں کو تباہ کر دیا، جس اللہ نے ان یہود کو تباہ کیا جن کے بارے میں مسلمان خود سمجھتے تھے کہ یہ نہیں نکل سکتے، اور وہ بھی سمجھتے تھے کہ ہمیں کوئی نہیں نکال سکتا، اللہ تعالی نے ان کو تباہ کر دیا، اور خیبت خیبر کے نعرے لگنے لگے، خیبت خیبر، خیبر ہوا برباد، خیبر میں یہود رہتے تھے، اور جیسے نعرے لگے خیبت خیبر اور یہود ہوئے تباہ۔ اب بھی اللہ تو وہ موجود ہے مگر اللہ کے ساتھ تعلق تو پیدا کریں۔ اس لیے جو چیزیں میں نے بیان کی ہیں حکومت کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ان چیزوں کی طرف توجہ کرے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی مدد کے کرشمے دیکھے، اور اگر حکومت کی آنکھیں خدا نخواستہ نہیں کھلتی ہیں تو پھر جو کچھ گزرے گی وہ تو گزرے گی، اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرمائے۔ نمبر پانچ، شیخ اویسی کی صدائے جہاد، ایک عام حکومت کو یہ بھی کرنا ہے کہ شیخ اویسی کی کیسٹیں، ان کا مضمون، ان کو حکومت کے جتنے بھی ذرائع اور ابلاغ ہیں ان میں زیادہ سے زیادہ شائع کروائے، حکومت اخباروں میں بھی اور ریڈیو میں بھی اور ٹی وی میں بھی شیخ اویسی کی کیسٹیں زیادہ سے زیادہ ان کو سنو، اللہ تعالیٰ ان کو ہمت عطا فرمائے۔ جب تک دشمن سے ڈرتے رہیں گے اللہ کی مدد نہیں ہوگی، اللہ سے ڈریں، اللہ سے ڈریں، اللہ سے، تو اللہ کی مدد آتی ہے۔ حکومت اور عوام ان ہدایات پر عمل کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی مدد کے کرشمے نظر آئیں گے، اللہ تعالی سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہم وبارک وسلم علی عبدک ورسولک محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. جمعہ 2 صفر 1418 ہجری مطابق 29/5/1998. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بخدمت حضرت اقدس دامت برکاتہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بندہ نے لڑکے کی شادی میں حضرت والا کے مشورہ کے بغیر چند امور کا ارتکاب کیا جس پر تنبہ کے بعد سخت ندامت ہوئی کہ حضرت والا اور دار الافتاء والارشاد سے اتنے قدیم اور قریبی تعلق کے باوجود مسئلہ پوچھے اور مشورہ کیے بغیر کیوں ایسا کام کیا، کیونکہ ان میں سے بعض امور شرعاً ناجائز تھے، نیز حضرت والا کے لیے باعث اذیت ہونے کے علاوہ دار الافتاء کی بدنامی کا سبب تھے، اس لیے میں اللہ تعالی کی بارگاہ میں بھی استغفار کرتا ہوں اور حضرت والا سے بھی تہ دل سے معافی چاہتا ہوں. چونکہ کچھ لوگوں کو بھی میری اس حماقت و غفلت کا علم ہے، اس لیے میں سب کے سامنے توبہ کا اعلان کرتا ہوں. امید ہے حضرت والا شفقت فرماتے ہوئے ضرور معاف فرمائیں گے اور استقامت و تسلب کے لیے دعا فرمائیں گے. والسلام علیکم. بندہ قمر الزمان. اب یہ مسئلہ ہے، یہ جو پرچہ آیا تھا کہ والاتی ہو گئی، توبہ کا اعلان کرتے ہیں، انہوں نے ایک غلطی تو یہ کی کہ نکاح رکھا جا کر اس میں شادی حال میں، شادی حال میں نکاح پڑھنے کی خرابی کیا ہے. ایک تو یہ کہ وہ شیاطین کی جگہ ہے، وہاں بے پردہ عورتیں، داڑھی منڈانے کٹانے والے فاسق فاجر، جیسے شادیاں ہوتی رہتی ہیں نا، شادیاں تو بہت زیادہ ہو رہی ہیں، تو ایسے لوگ رہتے ہیں نا وہاں زیادہ تر. اور یہ مسلمات میں سے ہے، حدیثوں میں بھی اس کا ذکر ہے کہ جس زمین پر اللہ تعالی کا قہر اور عذاب آ رہا ہو اس زمین میں نہیں جانا چاہیے. جہاں اتنا بڑا فسق و فجور ہوتا رہتا ہو، عورتوں مردوں کا بالکل کھلا ہوا اختلاف اور گانے باجے، ان لوگوں نے تو نہیں کیا مگر ہوتا تو رہتا ہے نا. وہاں تصویروں کی لعنت جو چیز ہے، لعنت کی جگہ وہاں جانے سے روکا گیا کہ وہاں جاؤ ہی مت، بری جگہ کا اثر پڑتا ہے. ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ سے لوٹے، راستے میں معذب قوم کی بستیوں پر سے گزر ہوا جن لوگوں پر عذاب آیا تھا اللہ کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک پر چادر ڈال لی اور اونٹنی کو تیز کر کے گزر گئے کہ یہ جگہ جہاں عذاب آیا تھا، یہاں سے جلدی سے نکل جاؤ اور سر کو جھکا کر چھپا کر جلدی سے نکل جاؤ. تو جو جگہ ہے ہی شیطان خانے کی، ایسی ایسی بدماشیاں جہاں ہوتی رہتی ہیں رات دن، وہاں جو نکاح پڑا جائے گا اس نکاح میں کیا برکت ہوگی؟ شیاطین کی جگہ پر، اس کے لیے تو برکت کی جگہ معین کرنا چاہیے، نہ کہ شیطانوں کی جگہ معین کرنا چاہیے. نکاح کرنا چاہیے مسجد میں تاکہ برکت حاصل ہو، اچھی جگہ پر. پھر یہ کہ مسجد میں کیا تو کھلائیں پلائیں کیسے، اس کے لیے یہ کہ جتنا گھر اللہ نے دیا ہے اس میں جتنی وسعت ہے اتنے ہی لوگوں کو کھلائیں پلائیں. اگر گھر میں وسعت نہیں ہے تو کم لوگوں کو بلائیں جو گھر میں آپ کے کمرے میں آ سکیں، اتنے لوگوں کو بلا لیں. پیسہ اگر زیادہ ہو گیا ہے تو وہ جہاد میں لگا دیں، وہ تو اس سے بہتر مصرف ہے. ادھر کسی کو بوتل پلا دی، وہ ادھر جا کر پیشاب کر دے گا، وہ تو نکل جائے گی، جہاد میں لگائیں.
بات سمجھ رہے ہیں؟ گھر میں وسعت سے زیادہ اگر پیسہ ہے تو اس کے لیے باہر جا جا کر کرائے پر شیطان خانے لے، اس کی بجائے گھر میں بٹھا کر عزت سے، گھر میں بٹھا کر تو عزت ہوتی ہے نا، اپنے گھر میں عزت سے بٹھائیں، جتنے کو بٹھا سکتے ہیں بس اتنے بلائیں. باقی پیسہ زیادہ ہو گیا تو اس کا مصرف تو بڑا بہت ہی آسان ہے، لگا دیں جہاد میں. وہ تو ایک کے 600 گنا، یہ یاد رکھیں، جہاد میں لگانے پر ایک کا 600 گنا یہ ہے، اس پر نظر رکھیں. یہ غلطی تو یہ کی انہوں نے کہ شیطان خانے کو منتخب کیا نکاح پڑھنے کے لیے. دوسری ہے کہ خواتین کو بھی بلا لیا. یہ کہتے ہیں وہاں پردے کا انتظام تھا، وہ بات الگ ہے پردے کا انتظام ہو یا نہ ہو. بات یہ ہے کہ یہ مسئلہ تو میں جیسے پہلے بھی کہہ چکا ہوں ایک دو بار کہ مسئلہ میرے بتانے کے مطابق اس کی شہرت نہ کیا کریں کہ اس نے بتایا ہے. مسئلہ دیکھا کریں بہشتی دیور میں، مولوی لوگ مسئلہ دیکھا کریں فقہ کی عربی کتابوں میں. نماز میں ہاتھ ہلانا جائز نہیں، یہ اس لیے نہیں کہ میں کہتا ہوں، اس لیے کہ رد المختار میں لکھا ہے، اس لیے کہ بہشتی عبر میں لکھا ہے، ان کتابوں کا حوالہ دیں. میرا نام لیں گے تو لوگ تو بلک جاتے ہیں کہ یہ ہر وقت جہاد کی باتیں کرتا رہتا ہے، یہ مرنے کی باتیں کرتا رہتا ہے، مرو مرو مرو. مجھ سے لوگ بہت ڈرتے ہیں کہ یہ کہیں جہاد میں بھیج دیا مر جائیں گے تو کیا بنے گا. اس لیے میرے حوالے کی بجائے حوالہ دیا کریں، پڑھے ہوئے مولوی لوگ حوالہ دیا کریں. رد المختار، عالمگیریہ، ہدایہ، عوام حوالہ دیا کریں. بہشتی زیور، بہشتی زیور، بہشتی زیور میں لکھا ہوا ہے کہ خواتین کو کسی بھی تقریب میں جانا جائز نہیں. بھائی کے گھر میں ہو، بہن کے گھر میں ہو، والدین کے گھر میں ہو، جہاں عورتوں کا اجتماع، تقریب، کسی تقریب میں جانا جائز نہیں. ویسے کبھی کبھی ملاقات کے لیے جانا، والدین کی ملاقات کے لیے، بھائی بہن کی ملاقات کے لیے، وہ الگ بات ہے، وہ تو کبھی کبھی ہے، جانا چاہیے. جہاں بھی تقریب، تقریب کے نام سے عورتوں کا اجتماع، وہاں عورتوں کا جانا جائز نہیں. اللہ تعالیٰ اتنی ہمت عطا فرمائے کہ بہشتی زیور جو گھر میں رکھی ہوئی اس کو پڑھنے کی تو اللہ تعالیٰ ہمت عطا فرمائے. جو پڑھ دیتے ہیں وہ بھی عمل نہیں کرتے، آنکھیں بند کر کے دل کو تالے لگا کر پڑھتے ہیں. بہشتی زیور میں چھٹی جلد میں بھی، ساتویں جلد میں بھی صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ بھائی بہن وغیرہ کے گھر میں بھی کسی تقریب میں عورتوں کا جانا جائز نہیں. بھائی بہن والدین کے تقریب وہاں جانا جائز نہیں، تو شیطان حال میں جانا کیسے جائز ہو گیا؟ خواتین کو وہاں دعوت دے دی. اور مزید بات یہ پھر کہتے ہیں کہ وہاں تو ہم نے بیان کروایا تھا ایک مولوی صاحب سے، خواتین جا کر بیان سنا ہے. تو یہ مسئلہ خوب ذرا اچھی طرح سمجھ لیں. جائز ناجائز کے لیے اس چیز کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کام کی تحریک کیسے پیدا ہوئی، اصل مقصد کیا ہے. بیان سننے کے لیے بلوایا تھا یا یہ کہ تقریب کے لیے بلوایا تھا؟ نکاح پر بلایا یا بیان سننے کے لیے بلایا تھا؟ نکاح کے لیے. آگے بیان ہو گیا وہ بات تو الگ رہی، اور اگر معاملہ ہو جائے برعکس، خواتین آئیں کہیں بیان سننے کے لیے، اور کہیں بیان سننے گئیں اور اس کے بعد پھر کسی نے ان کو کوئی چائے وائے بھی پلا دی، پیشاب کروا دیا، اور زیادہ چائے تو ایسے ہی لوگوں کے شوق ہے نا، چائے کا ایسے ہی کہہ دیتا ہوں، تو آئیں بیان سننے کے لیے تو دیکھا اس کو جاتا ہے کہ اصل مقصد کیا. ان کا اصل مقصد تو شادی کی تقریب ہے، پھر اگر بیان کروا دیا تو اسے وہ جائز تھوڑا ہی ہو جائے گی. جیسے اصل مقصد وہ کہیں سینما میں لے گئے، عورتوں کو لے گئے سینما میں یا مردوں کو، وہ کہتے ہیں ہم نے وہاں بیان بھی کروا دیا. ارے تمہارے بیان کروانے سے کیا ہوگا؟ اور گئے کہاں تم لوگ، کس مقصد سے گئے؟ بعض لوگ مولوی لوگ، آج کل مولویوں کا شیطان بڑا ہوشیار ہوتا ہے، انہوں نے عورتوں کے لیے مسجد میں جمعہ کی نماز شروع کر دی. عورتیں مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھتی ہیں،
ان سے کہا جاتا ہے کہ یہ کیا کر دیا، یہ تو سارے فقہا لکھ رہے ہیں کہ جائز نہیں جائز نہیں جائز نہیں، آپ نے کہاں سے، آپ پر کہاں سے اللہ نے وحی نازل کر دی، کیوں شروع کر دیا؟ کہتے ہیں یہ عورتیں تو سینما دیکھنے والی ہیں، ادھر نہ آتی سینما میں چلی جاتی، تو ادھر ہمارے پاس آ گئے، اچھا ہی کام تو ہو گیا۔ تو بات وہی دیکھنا یہ ہے کہ اصل جو مقصد ہے، جس مقصد کے لیے عورت گھر سے نکلتی ہے، وہ جائز ہے یا نہیں، اس کے بعد اس پر کیا نتائج مرتب ہو رہے ہیں ان کو نہیں دیکھا جائے گا۔ فقہاء کرام رحم اللہ تعالی نے صاف صاف لکھا کہ عورت کا مسجد میں جا کر نماز پڑھنا، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکلنا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، سب کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں مسجد کے لیے نکلنا حرام ہے، یہ کہتے ہیں یہ تو بات سننے آئی ہیں، بات سننے آئی ہیں، لیکن کدھر کی بات کدھر لگا دیتی۔ یہیں کا ایک جو اس وقت میں یہاں جو مشاہدہ ہو رہا ہے، اوپر خواتین بھی آتی، اس کو سمجھ رہے ہیں اس مثال سے، شاید کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یہ بیان سننے آتی ہے نا، آتی تو ہے بیان سننے، پھر یہیں عصر اور مغرب کا وقت بھی ہو جاتا ہے، نماز بھی پڑھ دیتی، تو یہ اس لیے جائز ہے کہ نکلنے کا مقصد ہے بیان سننا، اور پھر نماز کا وقت ہو گیا، نماز بھی پڑھ دی۔ اور اگر یہ آئیں اس مقصد سے کہ دارالافتاء میں جا کر جماعت سے نماز پڑھیں گی، یہاں جماعت سے نہیں پڑھتی ہیں، الگ پڑھتی، اس مقصد سے گھروں سے نکلیں کہ دارالافتاء میں نماز پڑھنے جا رہی ہیں، تو جا رہی ہیں نماز پڑھنے، ساتھ بیان بھی سن لیں گے، تو وہ ناجائز ہو جائے گا۔ بیان سننا اصل مقصد، اور نماز پڑھ لینا جب وہاں نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز بھی پڑھ لیں گے، وہ مقاصد میں سے نہیں، تو اس لیے جائز ہے۔ اسی طرح لے گئے شیطان خانے میں تقریر کے لیے، اور کہتے ہیں بعض بھی سن لیا، تو ایک چیز مقصد ہوتی ہے، دوسری اس کے خلاف اور کچھ ہی متفرع ہوتی ہیں۔ اب جلدی جلدی کچھ اور چیزیں، یہ بات تو سمجھ گیا کہ اس کی تفصیل تو باقی ہے، مگر ایک بات اور بھی سمجھانا چاہتا ہوں، وہ بھی ہو جاتی ہے۔ وہ یہ کہ معلوم کہ دولہا کا نام ہے عرش، ارے واہ، عرش منیف، تو معلوم ہوا کہ یہ ساری خرابی جو ہوئی ہے وہ اس نام کا اثر پڑا، ناموں کا اثر پڑتا۔ نام سوچ سمجھ کر رکھنے چاہیے، سوچ سمجھ کر نام، اور سوچیے عرش کا کیا مطلب ہوا، الرحمن علی العرش استوى، اس کو کہیں گے اگر خیال ہو جائے کہ میں تو عرش ہوں اور رحمان میرے اوپر ہے، کہ نبوت کا دعویٰ کر دے، اس کے اوپر رحمان ہے، جس نے اپنا نام رکھ لیا، اس نے کیا رکھا، وہ تو بچہ تھا، ناسمجھ، والدین کا قصور ہے، نام رکھ دیا عرش۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رحمان عرش کے اوپر قائم ہے، پھر اس کو کہیں بڑے ہو کر شیطان نے برکلا دیا کہ تیرے اوپر رحمان چڑھا ہوا ہے، اور اس نے کہہ دیا کہ وہ تو نبی ہے، تو کیا بنے گا؟ قمر اگر کسی کا نام ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو، اس کے دل کو اپنی محبت سے روشن بنا دیں۔ بدر نام ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اپنی رحمت سے روشن بنا دیں، اس کا دل بھی نور ایمان سے روشن ہو جائے، دوسروں کو بھی یہ روشنی دے، دوسرے بھی گمراہ لوگوں کو دین کی طرف لائے۔ وہ مطلب تو بن گیا نا، وہ عرش کا کیا مطلب بنا، کچھ بنتا ہی نہیں، ایسے بلا سوچے سمجھے جو ذہن میں آتا ہے کہتے چلے جاتے ہیں۔ ہم چند مثالیں دیکھیں، پہلے تو یہ کہ ناموں کے بارے میں کہ اس کا کچھ فائدہ ہے یا نہیں، چار اثر، نام کے چار اثر پہلے سمجھ لیں، پھر نام رکھنے سے پہلے سوچیں کہ یہ چاروں اثر جو ہیں وہ اس پر مرتب ہوتے ہیں اس نام پر یا نہیں ہوتے، خوب غور سے سنیں اس بات کو۔ پہلا اثر، نام کا پہلا اثر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ جو چیز یہ بندہ اپنے لیے پسند کرتا ہے اس کو یہی دے دو، جو یہ پسند کرتا ہے وہ دے دو اس کو، جیسے داڑھی مڈانے کٹانے والے
ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے کہ اپنے لیے مردانہ حالات کو پسند نہیں کر رہا، اس میں نسبہ نیت کی رغبت ہے، نسبہ نیت عورت بننا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو مردوں کے صفات سے محروم فرما دیتے ہیں، زنانہ صفات اس میں رکھ دیتے ہیں، بزدلی، کم ہمتی، جہاد میں حصہ نہ لینا، غیر اللہ سے ڈرنا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جتنی بھی خصال مردوں میں ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان سے محروم کر دیتے ہیں. آج اس کی تفصیل نہیں بتاؤں گا، پہلے بہت ہوتی رہی ہے، وہ گزشتہ تفصیل کو ذہن میں کر لیں کیا کچھ ہوتا ہے ان سے. یہ تو یہ ہے کہ اس کا اللہ تعالیٰ اس کو وہی چیز دیتے ہیں جس کو وہ پسند کرتا ہے. پھر اگر نام رکھ لیا کسی نے خراب، تو اللہ اس کو پھر خراب ہی کرے گا اور کیا کرے گا. اس کی ایک مثال، یہ داڑھی واڑی کی تو مثال ہوگی، نام میں ایک مثال. ایک صحابی کا نام حزن تھا، حزن، حزن کے معنی غم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نام بدل دو، اچھا نام رکھو، یہ غم، غمگین کیوں رہنے کا نام کیوں رکھو؟ انہیں کہا کہ میرے ابا نے رکھا، میں نہیں بدلوں گا. بعد میں کہتے ہیں کہ میں نے نام نہیں بدلا تو عمر بھر ہمارے خاندان میں غم ہی غم رہا، غم ہی غم، سرد کبھی نہیں. نام رکھتے وقت سوچا کریں کہ اللہ وہ معاملہ کرے گا جو خود آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں. نمبر دو، نام تفاعل ہوتا ہے، اچھی فعال. صلح حدیبیہ میں بہت سے کافر صلح کی بات کرنے کے لیے آتے رہے، کامیابی نہیں ہوئی. پھر ایک کافر ان کا رئیس جب آیا تو پتا چلا کہ اس کا نام ہے سہل، سہل کے معنی آسان، نرم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سہل آیا ہے، معاملہ نرم ہو جائے گا، بات بن جائے گا، اللہ تعالیٰ نے بات بنا دی. نیک فال ہے، نام سے نیک فال لیا کریں. تیسری چیز ہے دعا. نام رکھتے وقت والدین بعد میں کوئی بھی نام پکارے کرے تو ایک قسم کی دعا ہے. نام رکھ دیا سعید، اللہ تعالیٰ اس کو سعید اور نیک بخت بنا لے. نام رکھ دیا عبداللہ، اللہ اس کو اپنا بندہ بنا لے. چوتھی چیز ہے ذہن میں تحریک پیدا ہونا. جب بھی کوئی اپنا نام خود بتائے گا، پکارے گا، لکھے گا، سنے گا، لکھا ہوا دیکھے گا، دوسرے پکاریں گے، تو ذہن میں حرکت پیدا ہوگی. لوگ مجھے عبداللہ کہہ رہے ہیں، کچھ ذہن میں حرکت پیدا ہوگی کہ عبداللہ ہے بھی یا نہیں ہے، تو عبد الشیطان اور کہہ رہے عبداللہ، کچھ تو شرم آئے گی نا، شرم کدھر پر. یہ چار چیزیں دیکھ کر ناموں کے فیصلے کیا کریں. اور ایک نیا لطیفہ سن لیجیے. ایک لڑکی کا نام تھا رانا، مجھے پتا چلا، میں نے یہ کہا کہ یہ لفظ تو ہے رانا، عربی میں یہ لفظ ہے رانا، اس کے معنی احمق اور متکبر. احمق تو سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے؟ احمق اور متکبر. فارسی والوں نے آخر سے حمزہ کاٹ دیا، رانا کیا بنا دیا رانا، اور یہ فارسی اور اردو کا قانون ہے کہ آخر کا حملہ کار دیتے ہیں. جیسے علماء کو فارسی میں کہتے ہیں علماء، اور اردو میں بھی کہتے ہیں علماء، عربی لفظ ہے علماء. فارسی والوں نے رانا جو لفظ تھا اس کا آخر سے حمزہ کاٹ کر اس کو بنا دیا رانا، اور اس کے معنی بنا دیے حسین. وہ کہاں احمق متکبر اور معنی بنا دیے حسین، یہ کیوں بنا دیے؟ اس کی بھی وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ اکثر حسین عورتیں متکبر ہوتی ہیں، اکثر، اور ہر متکبر احمق ہوتا ہے. تکبر اور عقل ایک دماغ میں تو جمع ہو ہی نہیں سکتے. ارے یہ ہگلے موتنے والا انسان، اس میں تکبر کہاں سے آ گیا؟ کبریائی تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. تو چونکہ عورتیں حسین جو ہوتی وہ اکثر ساتھ کہہ رہا ہوں، اکثر متکبر ہوتی، اور ہر متکبر احمق ہوتا ہے، اس مناسبت سے فارسی والوں نے وہ عربی کہہ رہا ہے
اس کو حملہ تو کر دیا ان کا قانون ہے جیسے علماء سے علماء اس کے معنی کر دیے احمق اور متکبر جس کے معنی تھے اس کے معنی کر دیا حسینہ اور یوں نام رکھنا شروع کر دیا رانا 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 اس لڑکی نے اپنا نام بدل دیا رانا چھوڑ دیا ایک دن اس کی امی نے اس کو کسی بات پر کچھ تنبیہ کی اور یہ کہہ دیا کہ بے وقوف ہے تو اس نے کہا کہ تو نے تو میرا نام رانا رکھ دیا تھا یہ اسی کا آدر ہے وہ لڑکی اپنی امی کو ہدایت جب ہدایت ہو جاتی ہے تو پھر دیکھیے پھر سن لیں رانا نام تھا پھر میں نے ہدایت کی تو چھوڑ دیا پھر اس کی امی نے کسی بات پر اس کو کہہ دیا کہ یہ تو کیا حماقت کر رہی ہے وہ اپنی امی کو جواب دے رہی ہے کہ آپ ہی نے تو میرا نام رانا رکھا تھا رانا کے معنی احمق تو اسی کا اثر چل رہا ہے کچھ بات سمجھ میں آئی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے نام اچھے اچھے رکھا کریں ایسے بیکار بیکار نام نہ رکھا کریں اور سنیے نام رکھتے ہیں لڑکیوں کے نام حاضرہ بھی رکھتے ہیں حاضرہ حاضرہ کے معنی تک تمہاری اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی کبھی بھی شادی نہ ہو مرتے دم تک کبھی بھی شادی نہ ہو کیونکہ شادی ہوگی پھر کنواری کیسے رہے گی یا ہو تو کسی نامرد سے ہو تو یہ تو کنواری رہے گی اپنا تو ایسا نام رکھنا کیسی بے حیائی کی بات ہے کنواری کچھ عقل تو ہے نہیں جس دماغ میں آخرت کی فکر نہیں ہوتی اللہ کی محبت نہیں ہوتی عقل تو اس کے قریب بھی کبھی نہیں آ سکتی ہاں اور ایک بات ناموں کے بارے میں ایک تو یہ ہو گئی بات کہ نام رکھنے سے پہلے یہ چار اثر سوچا کریں جو نام آپ نے پسند کیا یہ چار چیزوں سے حاصل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی دوسرے بات یہ کہ نام مفرد رکھا کریں مرکب ناموں کا دستور چل پڑا ہے محمد بس اس کے ساتھ کوئی دوسرا لفظ نہ لگا احمد حامد حماد محمود راشد سعید اسعد سعود مسعود یہ کیسے اچھے اچھے نام ہیں مفرد نام رکھیں دو دو کر کے نہ رکھیں ایک وجہ تو یہ کہ یہ دیکھیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اور اس کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اور پوری امت کے بڑے اب تک ان کے نام کیا ہیں آدم حضرت آدم علیہ السلام سے لے گئے بڑے دادا سے آدم ایک ہی لفظ ہے نا نوح ابراہیم اسحاق اسماعیل ادریس یحییٰ اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے نام عبد اللہ عمر عثمان علی حسین حسین وہ سارے نام مفرد ہیں اور یہ کہا مصیبت پڑ گئی لوگوں کے دو دو کر کے ڈبل ڈبل کر کے نام رکھتے ایک بات تو یہ نمبر لگائیں نام مفرد کیوں رکھنا چاہیے ایک نمبر تو میں نے یہ بتا دیا اس کو دوسری وجہ یہ ہے کہ ناموں میں تو عموماً اختصار کیا جاتا ہے جو چیز زیادہ لکھنے پڑھنے بولنے میں آئے حد تک امکان اس کو مختصر کیا جاتا ہے جیسے شیطان کے بندوں نے محمد کے بجائے ایم کرنا شروع کر دیا محمد اختر کسی کا نام ہے ایم اختر وہ محمد لکھتے ہوئے ان کی انگلیاں ٹوٹتی ہیں تو جب اس کو مختصر کرنا ہے تو پھر ڈبل ہوگا تو مختصر کیسے رہے گا نام تو ہونا چاہیے مختصر وہ مفرد نام ہو تو مختصر رہے گا نمبر تین امتیاز کے لیے ایک نام کے کئی لوگ بھی ہو سکتے ہیں نا امتیاز کے لیے تاکہ پتہ چل جائے کہ وہ کون سا ہے تو اس کے ابا کا نام ساتھ لگایا جاتا ہے تو ڈبل نام اگر ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دوسرے درجے پر آیا ہے وہ اس کا ابا ہے سعود احمد کسی کا نام رکھا تو دنیا یہ سمجھے گی کہ سعود اس کا نام ہے اور احمد اس کا ابا ہے اپنا نام مفرد رکھیں پھر امتیاز کے لیے لوگوں میں پہچان کے لیے ابا کا نام ساتھ لگائیں اب دو لفظوں سے تو اپنا نام ہوتا ہے دو لفظ ابا کے ہو گئے وہ تو چار ہو گئے پوری دنیا میں جیسے جاتے ہیں پاسپورٹ پر جیسے لکھیں گے وہاں بتائیں گے امیگریشن دخول میں جب وہاں ہوتا ہے دخول لگاتے ہیں وہ آپ کا پاسپورٹ پھاڑ کر پھینک دیں گے
چار نام کیوں رکھے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ اپنا بھی ہو گیا، ابا بھی ہو گیا، دادا بھی ہو گیا، پر دادا کیوں دیکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہاں تک کیوں پہنچے پر دادا تھا، وہ پھینک دیں اس کو، کہتے اس کو صحیح کر کے لاؤ، چلو نکالو قطار سے اس کو، تو چار چار نام کیسے رکھ دیے؟ تو ایسے ہی ایک سفر میں میرے ساتھ ایک شخص تھے، عبد الرحیم، اور والد کا نام شاہ محمد. وہ جب لگے قطار میں آگے کیا تو اس نے کہا کہ ایک حماقت اس کی بھی تھی، وہ کہتا ایک نام ہے عابد، دوسرا رحیم، تیسرا شاہ، چوتھا محمد. رحیم تیرا ابا ہے، اس کو کہتا ہے عابد تو ہے، رحیم تیرا ابا ہے، اور شاہ تیرا جو ہے وہ دادا ہے، محمد تیرا پردادا ہے. تو اتنے نام کیوں لے کے اس کو صحیح کر کے لاؤ؟ تو دنیا میں جیسے دستور ہو گیا ہے اور امتیاز بھی ہے، اس کو دو نمبر لگا رہے ہیں. تیسرا نمبر تو یہ ہے کہ امتیاز ہو جائے، چوتھا یہ کہ دنیا میں مصیبت میں پڑ جائیں گے، دو دو نام رکھنے والے. رہی آخر میں میری بات کہ میرا نام بھی تو ایسا ہی ہے. تو یہ قصہ ہے پرانے زمانے کا جیسے چلا آیا، اور اب تو پوری دنیا میں لوگ مجھے یوں پہچانتے ہیں کہ رشید سمجھتے اس کا نام ہے، احمد اس کے ابا کا ہے. چلیے ٹھیک ہو گیا نا، صحیح ہو. لوگ مجھے ایسے پہچانتے ہیں کہ احمد اس کے ابا کا نام ہے. مدینہ منورہ میں میرے بیٹے رہتے تھے تو ان کے ہر ایک کے نام کے آخر میں احمد احمد، لوگ ان سب کو یہ سمجھ، میری کتابیں دیکھتے تھے، نام سنتے تھے، اور ان بچوں کا تو وہ سمجھتے وہ آپ کا بھائی، وہ بیٹوں کے بارے میں سمجھتے بھائی ہے، وہ سب کے ابا کا نام احمد ہے، احمد ہے، احمد ہے. تو وہ بات تو ایک ہو گئی، اس کا بدلنا تو اب کچھ ناممکن ہو گیا. چل گئی بات کہ رشید ہے، اس کے ابا کا نام ہے احمد، سمجھتے رہیں کوئی بات نہیں. آپ لوگ اپنے اپنے ناموں کی اصلاح کریں، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. ایک ذرا سی بات اور سن لیں، وہ یہ کہ مردوں میں جب نام چل گیا عرش تو ان قریب ہی عورتوں میں چلے گا کرسی. پھر اوپر جو آسمانوں کے اوپر عرش ہے، عرش کے اوپر کرسی ہے، پھر عورتیں یہ سمجھیں گی کہ شوہر کو عرش، ہم تو ہیں کرسی، اس کے سر پر بیٹھیں، تو پھر کیا بنے گا؟ یہ آئندہ حالات کا بھی کچھ اندازہ لگائیں کہ مرد عرش ہو گئے، عورت بنے گی کرسیاں، پھر ان کا کیا بنائیں گی؟ اللہ تعالیٰ قوم کو ہدایت عطا فرمائے. وصلی اللہ وبارک وسلم علی عبدک بابا سیدک محمد وعلی آلی وصحبہ اجمعین. والحمد لله رب العالمين.